6 जजेस ने खत लिखा और इस पे कल हुकूमत ने एक्शन लिया है और इंक्वायरी कमीशन तश्कील देने का फैसला किया है जिसकी सरबराही रिटायर्ड जज करेंगे। आपके ख्याल में क्या ये फैसला दुरुस्त है? बिल्कुल गलत है और ये फैसला जो है ये उन जजेस के बिल्कुल खिलाफ है और वो जानबूझकर जो कुछ किया है इंटेलिजेंस एजेंसीज ने उनको छुपाने के लिए उनको रास्ता देने के लिए इस किस्म का फैसला किया गया है। जो लॉ मिनिस्टर आजम नजीर तारर साहब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, फिर वो शाहजेब खानजादा साहब के प्रोग्राम में आए, बड़ा तफसील से उन्होंने बताया कि सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट इजलास हुआ था जिसमें ये फैसला किया गया। फिर उन्होंने रिक्वेस्ट की कि वजीर आजम से मुलाकात करनी और ये प्रपोज वहां से हुआ कि रिटायर्ड जज की सरबराही में कमीशन बनाया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट ने आपके ख्याल में ये फैसला क्यों किया होगा फुल कोर्ट? मैं आजम नजीर तारर के किसी बयान पर यकीन नहीं रखता, मैं उसके किसी बयान पर को मानने को तैयार नहीं। लेकिन मुझे यकीन है कि जो बात वो कह रहा है वो बिल्कुल बेबुनियाद और गलत है। लेकिन जो हामिद खान साहब सुप्रीम कोर्ट का अपना जो एलामिया आया है उसमें भी इस कमीशन को इंडोर्स किया गया है और उसमें कहा गया है कि हमने वजीर आजम से दरख्वास्त की, मुलाकात की और हमने प्रपोज किया कि एक कमीशन बनाया जाए रिटायर्ड जज की सरबराही में। तो सुप्रीम कोर्ट के एलामिया में भी इसका जिक्र है। मैं समझता हूँ अगर सुप्रीम कोर्ट ने ये किया है तो उन्होंने एक तारीखी गलती की है जिसका सारी जुडिशरी भुगतेगी। अगर सुप्रीम कोर्ट इस वक्त इस किस्म की कोई भी कार्रवाई कराते हैं तो वो अदलिया के लिए एक बहुत ही खतरनाक सूरत हाल पैदा करेगी। आइंदा से इससे इस किस्म के मामला जो हैं सब हाई कोर्ट के साथ होंगे, सुप्रीम कोर्ट के साथ खुद होंगे। मुझे यकीन है कि सुप्रीम कोर्ट का इज्तिमाई ऐसा फैसला नहीं हो सकता, लेकिन अगर उन्होंने वाकई ये फैसला किया है तो बड़ा अफसोसनाक है। मैं आपको यकीन दिला सकता हूँ पाकिस्तान भर के वकला इसकी मुखालफत करेंगे। तो आपके ख्याल में होना क्या चाहिए था कि सुप्रीम कोर्ट 184(3) के तहत ये मामला आगे लेके जाता या फिर हुकूमत जुडिशल कमीशन बनाती और हाजिर सर्विस पे बनाती जिसमें जजेस अपॉइंट करने का इख्तियार चीफ जस्टिस के पास चला जाता? क्या होना चाहिए? जी बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। उनके पास ऑप्शन ये था कि या तो सुओ मोटो लेके और लेना चाहिए थे। इससे ज्यादा अहम चीज बुनियादी हकूक की तलब करने की क्या हो सकती है कि अदलिया को धमकियां दी जाएं जिन्होंने लोगों को बुनियादी हकूक की तहफ़्फ़ुज़ करना है, उन्हीं को धमकियां दे के उनसे गलत काम कराने की कोशिश की जाए। इससे बढ़कर बुनियादी हकूक की खिलाफवर्जी क्या हो सकती है? लिहाजा ये मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट या चीफ जस्टिस का फर्ज था कि उन्हें आर्टिकल 184(3) के तहत सुओ मोटो लेनी चाहिए थी। अब वज़ीर आज़म को बुलाने की, उनसे बात करने की क्या जरूरत थी? वो तो उन पर तो इल्जाम है, चीफ एग्जेक्टिव, उनके एग्जेक्टिव ये जो इंटेलिजेंस एजेंसियां हैं एग्जेक्टिव ब्रांच के तहत होती हैं और अगर एग्जेक्टिव ब्रांच के तहत हैं तो फिर एग्जेक्टिव को बुलाना और उससे बात करनी तो नहीं बनती, बल्कि उसको समन करना चाहिए और उससे पूछना चाहिए कि बताओ तुम्हारे मातहत एजेंसियां क्या काम कर रही हैं, क्यों ये जजेस को धमकाने की कोशिश कर रही हैं। मैं खुद हैरान हूँ सुप्रीम कोर्ट इस कदर क्यों ढील दे रही है उनको इन सब। लेकिन हामिद खान साहब जरा बताइए, अगर आप कहते हैं कि सुओ मोटो लेना चाहिए था सुप्रीम कोर्ट को, तो स्कोप क्या होता है एग्जैक्टली? केस कैसे आगे बढ़ता, किस चीज पे इंक्वायरी होती? क्योंकि जो खत हमारे सामने आया है उसमें तो 6 जजेस ने ये कहा है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल हमें ये बताए कि अगर हमें कोई धमकी मिलती है, हमारे साथ इस तरह का सलूक होता है तो फिर उसमें हमारा क्या रिएक्शन होना चाहिए, हमें किस तरीके से उस पर लाइमल देना चाहिए। उन्होंने तो ये बात मांगी और वो खुद ये कह रहे हैं कि हमारे पास हर चीज को सबूत नहीं होते, एविडेंस नहीं होते। तो फिर ऐसे में सुप्रीम कोर्ट अगर ये सुओ मोटो लेता तो कार्रवाई कैसे आगे बढ़ती? जो चीजें नॉलेज में ले आए हैं चीफ जस्टिस के और सुप्रीम कोर्ट जजेस के, उसको इग्नोर नहीं किया जा सकता था। फिर फौर इन शिकायत की बुनियाद पर सुओ मोटो एक्शन होना चाहिए था। चीफ जस्टिस को अपनी सरबराही में एक कमीशन बना के इसके ऊपर पूरी इंक्वायरी करनी चाहिए थी, ओपन कोर्ट में इंक्वायरी करनी चाहिए थी और उसमें एग्जेक्टिव ब्रांच को पूरी तरह समन करके उनसे रिपोर्ट्स हासिल करनी चाहिए थी। ये पूछना चाह रहा हूँ, अगर सुओ मोटो केस होता, उसकी समाज शुरू होती, इन 6 जजेस को शायद उसमें बुलाया जाता और ये पहले ही कह चुके हैं हमारे पास सबूत नहीं होते इन तरह की चीजों के, और वाकई में इस तरह की बात के सबूत होते भी नहीं है। शौकत अजीज सिद्दीकी साहब का आपने खुद मामला लड़ा, उन्होंने कहा मेरे घर आके धमकी दी थी, लेकिन जाहिर सी बात है इस बात का कोई सबूत नहीं होता। तो फिर ये मामला कैसे आगे बढ़ता है? और दूसरी तरफ एग्जीक्यूटिव ब्रांच अगर डिनाई कर देती कि नहीं हमारी तरफ से तो किसी ने दबाव डाला नहीं है, तो फिर ये कहाँ होता? फिर तो ये बात देखिए इंक्वायरी होती ना, तो वो भी तो एग्जीक्यूटिव ब्रांच इंक्वायरी पे जाती, वो भी एग्जीक्यूटिव ब्रांच ही करती। नहीं वो जुडिशरी करती, जुडिशियल ऑफिसर्स करते और एग्जेक्टिव को समन कर सकते थे और उनसे सारे सबूत हासिल कर सकते थे। जबकि एक
جج نے یہ کہا کہ ان کے برادر ان لا کو انہوں نے جا کے شاکس دیے ہیں، تو اس کی بالکل ہو سکتی تھی انکوائری، پتا کرتے کون ملوث تھے، کس نے یہ کام کیا، کس نے ان کو اٹھایا، کیوں اٹھایا. آپ کے خیال میں آخر میں اس کیس کا جو نتیجہ آتا وہ ججز کے لیے ہی برا ثابت نہیں ہوتا اگر وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کے ثبوت نہیں دے سکتے جو انہوں نے اپنے خط میں بھی لکھا ہے، ان کے لیے ہی آپ کے خیال میں؟ دیکھیں نا، ہم مفروضوں پہ نہیں چل سکتے، لیکن یہ ہے کہ جو انہوں نے الزامات لگائے ہیں ان کی انکوائری بہت ضروری تھی. جو بھی اس کے نتیجہ نکلتا، اچھا یا برا، جو بھی کمیشن بنے چاہے وہ حاضر سروس کے انڈر ہو یا پھر وہ ریٹائرڈ جج ہوں، یہ ہونا تو جو 2017 کا ایکٹ ہے اس کے ایوارڈز حکومت نے بنانے ہیں. آپ کے خیال میں بہت زیادہ فرق ہے کہ اگر ایک ریٹائرڈ جج ہو اچھی ساکھ کا وہ انکوائری کر رہا ہو یا حاضر سروس جج کر رہے ہوں، کیونکہ جو سکوپ ہوگا جو ٹی او آرز ہوں گے وہ تو حکومت نہیں دینے نا. بہرحال دیکھیں حکومت ٹی او آرز نہیں دیکھی، اگر تو یہ معاملہ جو ہے سپریم جوڈیشل کونسل کے ہاتھ میں ہوگا یا سپریم کورٹ اپنا جوڈیشل کمیشن میں آئے گی، اس میں وفاقی حکومت کا کوئی تعلق نہیں ہوگا. اس میں نہیں ہوگا. یہ تو ہر طرح سے ہر چیز کو دبانے کی کوشش کریں گے. اسی لیے میں کہتا ہوں 2017 کے لا کے تحت جوڈیشری کے حوالے سے کوئی کمیشن نہیں بننا چاہیے. ہاں اور معاملات میں کمیشن بن سکتے ہیں اس کے تحت، لیکن یہ 2017 کے قانون کے تحت ججز کے معاملات میں کمیشن بننا بالکل نامناسب. کل ہم نے دیکھا پاکستان بار کونسل جس نے یہ کہا تھا، ان کا مطالبہ یہی تھا کہ 184(3) میں یہ سو موٹو لیا جائے، لیکن کل انہوں نے کہا کہ اب ٹھیک ہے اگر فل کورٹ نے اور وزیر اعظم نے بیٹھ کے فیصلہ کیا ہے تو ٹھیک ہے ہم اس کے ساتھ جائیں گے. سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے بھی یہ کہا تھا کہ 3 سینئر موسٹ ججز کی سربراہی میں کمیشن بننا چاہیے، لیکن اب وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے اگر یہ بن گیا اور فل کورٹ کی پروپوزل پہ بنائے تو پھر ٹھیک ہے ہمیں ویٹ کرنا چاہیے کہ آگے کیسے بڑھتا ہے یہ معاملہ. دیکھیے ان دونوں نے جو پہلے اسٹینس لیا ہے وہ بالکل درست تھا کہ سو موٹو لو، پھر یہ کہا جوڈیشل کمیشن بنائے تو حاضر ججز کا بنایا، یہی ان کا اسٹینس ہے. اگر انہوں نے بعد میں اسٹینس بدلا ہے تو یقینی طور پر اس میں انہوں نے کوئی کمپرومائز کیا ہے. ان کو چھوڑ کے وہ کمپرومائزڈ ہیں اگر یہ دونوں بار ایسوسی بار کونسل جو ہم جانتے ہیں کہ ان کے کہاں لنکس ہیں، یہ پی ایم ایل این کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، ان کی لیڈرشپ اس میں خود خادم عزیز تارڑ کا ممبر ہے، وہاں پر کرتا دھرتا وہ ہے، تو آپ اس سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں. لیکن جتنی پاپولر بار ایسوسی ایشن ہے پاکستان میں ان کا اسٹینس بڑا کلیئر ہے. وہ کل والی جو جوڈیشل جو کمیشن کی بات کی ہے اس کے ساتھ نہیں ہے. ظاہر سی بات ہے حامد خان صاحب، جو انڈیپینڈنٹ فورم ہے وہ آپ کے مخالف الیکشن بھی لڑتا ہے مختلف بارز میں، لیکن اس گروپ کی شہرت جس پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ کے ساتھ ملا، ان کی شہرت تو یہی تھی کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی جو مداخلت ہے ایگزیکٹو کے معاملات میں، جوڈیشری کے معاملات میں ہسٹوریکلی اس کی مخالفت کرتے ہوئے آئے وہ ہاں لپ سروس تو ضرور دیتے ہیں، لیکن بہرحال ابھی تک دیکھیں نا آپ کے سامنے یہ ایک سٹینس لینے کے بعد انہوں نے سٹینس بدل لیا، اس سے ہم کیا اخذ کریں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دباؤ میں آ جاتے ہیں یا ان کو انفلوئنس کر دیا جاتا ہے. اس لیے وکلا جو کامن لائرز ہیں وہ اس چیز کے خلاف ہیں. نعیم حیدر پنجوتا صاحب پاکستان تحریک انصاف کے ایک اور وکیل ہیں، انہوں نے آج یہ میسج کیا ہے سوشل میڈیا پہ. انہوں نے کہا ہے کہ اب وقت آ گیا کہ حامد خان لائر گروپ کے سربراہ ہیں، وہ لیڈ کریں، ہم سب وکلا سر کفن باندھ کر نکلیں گے، تحریک شروع ہو. یہ وقت ہے کہ عدلیہ ہمارے اداروں کو آزاد کروانے کا، یہ وقت ہے کہ اس ملک کو آزاد کروائیں. تو کیا ایسا کوئی ارادہ رکھتے ہیں؟ میں کسی پنجوتا کو نہیں جانتا، چھوڑیں اس کی کوئی سٹیٹمنٹ ہے، وہ بھی پی ٹی آئی کے لائر عمران خان صاحب سے بھی ملتے رہتے ہیں. کسی چیز میں تھوڑی یہ کوئی ورتھ مینشن بھی نہیں تھا وہ. بہرحال وہ وکلا تنظیمیں جو کریں گی وہی ٹھیک ہوگا. کسی پولیٹیکل پارٹیز کے وکلا کا یہ معاملہ نہیں ہے، یہ معاملہ پاکستان بھر کی وکلا تنظیموں کا ہے، بار ایسوسی ایشن کا ہے اور جہاں کے انڈیپینڈنٹ بار کونسلز ہیں ان کا ہے. وہ کریں گی. اچھا، لیکن اور انشاءاللہ تعالی ضرور کریں گی. شیر افضل مروت صاحب کو آپ یقیناً جانتے ہوں گے، وہ بھی وکیل ہیں. انہوں نے کل ایک پروگرام میں یہ کہا آسما شرازی صاحب کے پروگرام میں کہ میں حیران ہوں کہ ان ججز نے 1 سال بعد خط لکھا، ان کو تو اسی وقت کنٹیمپٹ توہین عدالت کی کارروائی کرنی چاہیے تھی جو دباؤ ڈال رہے تھے، جو دھمکی دے رہے تھے. آپ کے خیال میں کیا ایسا ہونا چاہیے تھا؟ بالکل، میں نہ اس کے بیان کی کوئی اہمیت سمجھتا ہوں. یہ دیکھیے یہ بات وکلا کے نمائندے کرتے ہیں، یہ لوگ وکلا کے نمائندے نہیں ہیں. یہ معاملہ آپ چھوڑیں وکلا کے نمائندوں پر، جو بار ایسوسی ایشن ہے بار کونسل ہیں وہ کریں گی، جو مناسب ہوگا اسٹیپ وہ لیں گی. لیکن یہ تو پی ٹی آئی کے رہنما ہے نا، اس لیے میں نے آپ سے پوچھا. لیکن آپ کے خیال میں یہاں پی ٹی آئی کی میں بات نہیں کر رہا، میں پی ٹی آئی کی طرف سے بات نہیں کر رہا اس وقت.
میں اس وقت وکلا کے طور پہ وکلا کی تنظیموں کے بحاف پہ بات کر رہا ہوں. لیکن ویسے کیونکہ اب obviously سپریم جوڈیشل کاؤنسل سے بھی گائیڈنس مانگی گئی، لیکن آپ کے خیال میں یہ آپشن ہوتا ہے جج کے پاس کہ اگر دباؤ ہو، اس پہ پریشر ڈالا جا رہا ہو تو وہ توہین عدالت کی کارروائی شروع کر دے؟ اس ماحول میں آپ کے خیال میں یہ ممکن ہوتا؟ دیکھیے، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے جو رہنمائی مانگی ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی ان مخصوص حالات میں، وہ مناسب قدم تھا، اور کوئی اس میں خرچ نہیں ہے کہ اگر وہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل آفٹر آل وکلا جو ججز کی پروٹیکشن کی باڈی ہے، آئینی باڈی ہے، اس لیے انہوں نے مناسب سمجھا کہ کل کو کہیں مس کنڈکٹ ہم پر نہ لگ جائے تو ہم ان سے پہلے گائیڈنس دے دیں کہ کیا کرنا چاہیے. تو میرے نزدیک اس میں کوئی خرچ نہیں تھا.